الرحيم ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أماذا كنتم تعملون ورفع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون فلم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكفت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عزیز نوجوانوں ساتھیوں یہ قرآن پاک کی سورہ النمل ہے 27ویں سورہ مبارکہ 20واں پارہ اور اس کا آخری رکوع جو 11 آیات پر مشتمل ہے میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے آج ہمارا جو یہاں اکٹھا ہونا ہے حسب معمول اس طرح پہلے ہم اکٹھے ہوتے ہیں صرف اللہ کی اس قرآن کی دعوت کی خاطر اور اس قرآن کے پیغام کی خاطر تذکیر اور یاد دہانی کی خاطر اللہ کے خوف کو اپنے دماغوں میں اور اپنے دلوں میں رکھنے کے لیے اس کے غضب سے بچنے کے لیے اس کی جنت کی حصول کی آرزو کے لیے اس کی جہنم سے پناہ مانگنے کے لیے یہ ساری چیزیں ہمیں اس بات پر مجبور کرتی ہیں کہ ہم بار بار آئیں اور اللہ کا قرآن آپ کے سامنے رکھیں یہ سب خیالات نظریات اور سوچ ہمیں اس بات کے اوپر مجبور کرتی ہے اللہ کا حکم ہمارے سامنے لاتی ہے کہ جب تک ہماری جانوں میں جان ہے ہمارے دم میں دم ہے ہم اللہ تعالیٰ کی اس قرآن کی دعوت کو اصل حیثیت میں لوگوں کے سامنے پیش کرتے رہیں گے اور وہ پیغام جو آفاقی پیغام ہے جو اول روز کائنات سے دنیا کے اندر ایک ہی پیغام موجود ہے کہ اللہ کے ہر بندہ اللہ تعالیٰ کا مطیع اور فرما بردار بن جائے اس پیغام کو ہم ہر ہمہ وقت ہمہ تن لوگوں کے دل و دماغ کے اندر بٹھانے کے لیے کوشش کرتے رہیں گے اسی مقصد کی خاطر کی آیات میں آپ کے سامنے رکھی ہیں اس پر تفصیلی بات میں نہیں کرنا چاہتا لیکن ایک آیت جو آخر میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس پر بات کروں گا لیکن پہلے ان آیات کا میں آپ کے سامنے مفہوم رکھ دوں تاکہ آپ لوگ سمجھ سکیں کہ قرآن عظیم الشان کی یہ آیات ہم سے کس بات کا تقاضا کرتی ہیں اور ان میں کیا پیغام ہے بات ہو رہی ہے قیامت کے دن کی اور یہ قیامت کے دن کی تیاری یہ جماعت اسلامی کی پوری دعوت کا ایک مرکز ہے جماعت اسلامی یہ کہتی ہے کہ آخرت کی فکر جب تک دل کے اندر نہیں ہوگی دنیا کے معاملات فرد کے ہوں یا قوم کے ہوں امت کے ہوں معاشرے کے ہوں ٹھیک نہیں ہو سکتے جب ایک شخص ایک نوجوان ایک بزرگ ایک مرد ایک عورت یعنی ہر کلمہ گو جب اپنے دل اور دماغ کے اندر یہ بات رکھے گا کہ مجھے اللہ کے سامنے جانا ہے اور میں نے اللہ کے سامنے اپنے تمام اعمال کا ایک ایک کر کے حساب دینا ہے اور وہ حساب بھی میں نے انفرادی طور پر دینا ہے اکیلے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر دینا ہے اس کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے اس کی زندگی کے اندر اتار چڑھاؤ منفی باتیں یہ ختم ہو جائیں گی اس کی زندگی ایک ایسے رخ پر پڑ جائے گی جو اس کو سیدھا صراط مستقیم پر لے جاتے ہوئے جنت کے اندر لے جائے گا اور جو شخص ڈالما ڈول زندگی گزارے گا نہ ادھر کا نہ ادھر کا جس کو قرآن نے کہا مذبذبین بین ذلک لا الہ الا
ولا الہ الا، یہ منافقین کا کردار درمیان میں ہے، وہ زبزب تزبزب کی کیفیت کے ذرائع، شک کی کیفیت کے ذرائع، سمجھ نہیں آتی ہے کہ کیا کریں، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں، ان لوگوں کے کوئی معاملات ٹھیک نہیں ہوتے. اور بدقسمتی سے آج ہماری جو قوم ہے، امت مسلمہ اجتماعی طور پر اور خاص طور پر ہم جس علاقے کے اندر رہتے ہیں، یعنی ہم اپنے ملک کی بات کرتے ہیں، ہم اسی کیفیت کا شکار ہیں. معذرت کے ساتھ میں یہ بات پہلے بھی کرتا ہوں، آج بھی کروں گا اور اب بھی کروں گا، کہ مذبذبین والی جو کیفیت ہے جس کو قرآن نے کنڈیم کیا ہے، یہ کہا ہے کہ جی یکسو ہو کر حنیف مسلمہ، یکسو مسلم ہو کر جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کے ہو، اور ادخلوا فی السلم کافہ، کہ پورے کے پورے دین اسلام میں داخل ہو جاؤ، اور ادھر ادھر لا تعبدوا الشیطان، شیطان کی عبادت نہ کرو، اس کی بندگی نہ کرو، انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. قرآن واضح طور پر کہتا ہے کہ مسلمان ہو، مومن ہو، کلمہ گو لوگ ہو، نوجوان ہو، بڑوں چھوٹوں، سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ تم لوگ اپنی زندگی کے اندر یہ دورنگیاں چھوڑ دو اور یہ ڈبل پالیسیاں چھوڑ دو، بلکہ خالص یکسو ہو کر اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزار، عبادت گزار اور فرما بردار بن دو. تو بات جب آخرت کی ہوگی تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم لوگ اپنی بنیاد کے اوپر آئیں گے، ہمیں خدا کا خوف دل کے اندر رکھنا ہے. اور قرآن کی دعوت، اس طرح بھی یہ بھائی نے کہا، حفیظ بھائی نے، کہ قرآن کے اندر توحید اور رسالت کی بات ہوئی ہے، اور توحید اور رسالت کو اگر ہم ایک ہیڈ میں لیتے ہیں، کیونکہ یہ دونوں چیزیں لازم و مطلوب ہیں، اللہ ہے اور اللہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہے، خدا کی ذات اور نبی کی ذات کو ہم ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتے. اس لیے نہیں کر سکتے کہ قرآن کی تشریح وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بھیجا تھا، اور اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی شریعت نازل کی. اور دوسرا جو ہیڈ ہے ہمارے پاس، وہ کیا آتا ہے، وہ پھر آخرت رہ جاتی ہے، یعنی توحید و رسالت اور آخرت، اس کے اوپر یقین، اس کے اوپر اعتماد، اور اس کی باز پرس کا تصور. جب قرآن کے اندر ہمیں آخرت کی باتیں ملتی ہیں، اور جب قیامت کی باتیں ملتی ہیں، جب اللہ کے دربار کی باتیں ملتی ہیں، تو پھر انسان تھوڑا سا سوچتا ہے کہ وہ فرد اپنی زندگی کے اندر میں کیا کروں. یعنی قرآن کی یہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے رکھی، اس کی جو سختی ہے اس کا اندازہ ذرا کیجیے. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ. اللہ کہتا ہے کہ قیامت کے دن ہم ہر امت میں سے ایک فوج کی فوج ان لوگوں کی نکالیں گے جو ہماری آیات کو جھٹلاتے تھے، پھر ان کی ہم درجہ بندی کریں گے. ایک بڑی پریشان کن قسم کی آیت ہے، اور بڑی اہم بات ہے کہ ہر قوم میں سے، ہر امت میں سے، ہر دور میں سے ایک ایسی فوج نکلے گی، لوگوں کی فوج میں زیادہ لوگ ہوتے ہیں نا، جو جن کا کام کیا ہوگا، جو اللہ کی آیات کو جھٹلاتے تھے، یعنی بڑے زیادہ پیمانے پر. اور اس کو میں جوڑتا ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ کے ساتھ جس کو بخاری اور مسلم نے کوٹ کیا ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اللہ قیامت والے دن اعلان کرے گا کہ ہر ایک لاکھ میں سے 99,999 لوگوں کو اٹھاؤ اور جہنم کے اندر ڈالو. ہر ایک لاکھ میں سے، یعنی ایک بندہ جنت کے اندر اور 99,999 لوگ جہنم کے اندر اٹھاؤ اور ان کو جہنم میں ڈالو. وہ بات کہاں نکل رہی ہے کہ ہم پوری فوج اٹھائیں گے اور اٹھا کر ان کو کھڑا کریں گے. پھر بات یہی نہیں ہوگی کس کیٹیگری کا مجرم ہے. جیسے ہم دنیا کے اندر ہماری عدالتوں کے اندر اور آئین کے اندر یہ موجود ہے نا کہ جی اس کے اوپر کون سی دفعہ لگی ہے آئین کی، اس کے اوپر آرٹیکل کی کون سی دفعہ لگتی ہے، یہ کس جرم کے تحت گرفتار ہوا ہے، یہ کس جرم کے تحت سزا یافتہ ہے، کس جرم کے تحت، یہی کام اللہ کرے گا کہ اس قوم نے میرے کس حکم کی نافرمانی کی تھی، اس قوم نے میرے کس حکم کی نافرمانی کی تھی. یہ ہے فہم یوزعون، ان کی اللہ درجہ بندی کرے گا. یہ مشرک تھا، یہ دہریہ تھا، یہ ملحد تھا، یہ کمیونسٹ تھا، اس نے جو ہے نا وہ اللہ کے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے کچھ چیزوں کو مانا تھا، کچھ چیزوں کو نہیں مانا تھا. یہ فحاشی کا علم بردار تھا، یہ سود کا علم بردار تھا، یہ باطل کا پیروکار تھا، یہ شیطان کے راستے کے اوپر چلتا تھا، دوسروں کو بھی لے کر چلتا تھا. یہ وہ شخص تھا جو انفرادی طور پر خرابیاں کرتا تھا، یہ وہ شخص تھا جو اجتماعی طور پر خرابیاں کرتا تھا. یہ وہ قوم تھی جو لوگوں کو لیڈ کرتی تھی، رہنمائی کرتی تھی، کس کام کے لیے، کفر کے لیے، باطل کے لیے، اللہ کے مقابلے کے اندر اٹھ کر کھڑے ہوتے تھے اور خدا والوں پر اور خدا کی نام لیواؤں کے اوپر ظلم و ستم کرتے تھے. یہ درجہ بندیاں اللہ تعالیٰ کرے گا، سب کو اکٹھا کرے گا. جب سارے کے سارے اللہ کہتا ہے اکٹھے ہو جائیں گے، حتی اذا جاؤ، سارے اکٹھے ہو جائیں گے، سب کی گروپنگ اللہ تعالیٰ کر دے گا. پھر اللہ کہے گا اکذبتم بآیاتی، تم نے میری آیات کو جھٹلایا تھا. یہ اللہ تعالیٰ سوال کر رہا ہے
قیامت کے اندر محشر کے میدان کے اندر کر رہا ہے, سب لوگوں سے کر رہا ہے, پوری کی پوری خلقت کھڑی ہے, پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک سب لوگ کھڑے ہیں, دربار لگا ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ جلال کی کیفیت کے اندر کہ اکذب تم بھی آیا تھی, کیا تم نے میری آیات کو جھٹلایا تھا, ولم تحیطوا بها علما, جبکہ تم نے ان کا علم کے ساتھ احاطہ نہیں کیا, تم نے ان کو علم کے ساتھ پرکھ نہیں لیا تھا کہ میں اس آیت کو, اس نشانی کو, اس حکم کو, اللہ کے اس فرمان کو, اللہ کے اس فیصلے کو, اللہ کی شریعت کے اس جز کو اس لیے جھٹلاتا ہوں کہ یہ غلط ہے, نعوذ باللہ. تو ہی تو بھی علمی بہا علما, کیا تم نے علم کے ساتھ اس بات کا فیصلہ کیا تھا, پورا اس کو چیک کیا تھا, اس کے اندر خوب جو ہے نا دیکھ لیا تھا کہ یہ واقعی جھٹلانے کے قابل ہے. اگر ایسا نہیں تھا, خاموشی چھا گئی, اگر ایسا نہیں تھا, اما ذاکم تم تعملون, بتاؤ کیا کر رہے تھے, تعملون کیا کر رہے تھے, اگر یہ کام نہیں کر رہے تھے, لوگ کہیں گے کہ یا اللہ نہیں ہم نے نہیں, یہاں پر آیت کے اندر جواب نہیں آیا, لیکن وہاں 25 سپارے کی ابتدا کی جو آیات ہیں, جب اللہ یہ کہے گا کہ کدھر ہیں جن لوگوں کو تم پکارتے تھے مجھے چھوڑ کر, جن کے پیچھے چلتے تھے, جن کی پیروی کرتے تھے, تو وہ جواب دیں گے کہ یا اللہ ہم نے تو کسی کو پکارا ہی نہیں تھا, یا اللہ سب کچھ سب ہم سے گم ہو گئے, کھوئے گئے, ہم نہیں ہوں گے. لیکن کہے گا کھو گئے, گم ہو گئے, یا اللہ ہم تو کسی کو پکارتے ہی نہیں تھے, گویا وہاں انکار کرتے ہیں. جب یہ خاموشی ہوگی تو پھر یہ بھی کیا ہوگا, انکار ہوگا کہ یا اللہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا, معصوم بن جائیں گے. تو اللہ کہے گا پھر یہ نہیں کیا تو کیا کر رہے تھے, اس بات کا جواب دو. پھر بابا کا القول علیہم بما ظلموا فہم لا ينطقون, جن پر ان کے ظلم کے بدلے اللہ کا یہ فیصلہ, یہ قول ثابت ہو جائے گا, یعنی جو لوگ مجرم تھے تو وہ کیا کریں گے, وہ کچھ بھی نہیں بول سکیں گے, اور لا ينطقون بات ہی نہیں کر سکیں گے, خاموش ہو جائیں گے, اس لیے کہ خدا کے دربار کے اندر اتنی ہیبت, اتنا جلال, اتنا اللہ تعالیٰ کا قہر, اتنا اس کا غصہ کہ کوئی ایک لفظ منہ سے نہیں نکال سکے گا. ایسی کیفیت ہوگی اس دربار کی, وہ دنیا کا دربار نہیں ہوگا کہ جہاں پر کچھ مل ملاپ کر کے انسان کہتا ہے کہ جی میں بخشا لیا جاؤں گا, بچ جاتا ہے دنیا کے دربار میں, کہ کرپشن کرتا ہے, بےمانیاں کرتا ہے, ظلم کرتا ہے, فساد کرتا ہے, ناحق قتل کرتا ہے, لوگوں کے حقوق کھاتا ہے, پھر بھی مل ملاپ کر کے, دے دلا کر کے, کسی کے ساتھ تعلق جوڑ کے دنیا کے درباروں سے نکل جاتا ہے, خدا کے دربار سے نہیں نکل سکے گا. اور یہ تصور نوجوانوں آپ نے اپنے دل و دماغ سے نکالنا ہے کہ وہاں پر جو چیز کام آنے والی ہے وہ صرف اور صرف اعمال کی پونجی ہے, اعمال ہے, اخلاق ہے, کردار ہے, افکار ہے, اس کو جو بھی نام دیں, صالح اعمال ہے کام آنے والے, کچھ چیز کام نہیں آئے گی. بالکل واضح کر دیا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور اعلان کر کے کہتی ہے کہ فاطمہ میری بیٹی, کہ مجھ سے دنیا کے اندر جو کچھ مانگنا ہے مانگ لو, کل قیامت کے دن میں خدا کی پکڑ سے تجھے نہیں بچا سکوں گا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کہ زینب میری پھوپھی, مجھ سے دنیا میں کچھ مانگنا ہے تو مانگ لو, قیامت کے دن میں تمہیں اللہ کی پکڑ سے نہیں بچا سکوں گا. اور پھر اپنے سارے خاندان والوں کو خاندان کے نام سے, قبیلے کے نام سے, ان کے آبا و اجداد کے نام لے کر پکار کر کہا میں قیامت کے دن تمہیں نہیں بچا سکوں گا. تو اس لیے یہ تصور دل و دماغ کے اندر رکھنے کی ضرورت ہے کہ لا ينطقون نہیں بول سکیں گے. اور اللہ تعالیٰ یہ بات کہنے کے بعد پھر ایک لمحے کے لیے ان کو دنیا کے اندر لے کر آتا ہے, پھر ان کو اوپر اپنے احسانات جتاتا ہے. اللہ ان کو یہ کہتا ہے اولم یروا انا جعلنا اللیل لیسکنوا فیہ والنہار مبصرا, ایک بڑی دو نشانیاں دکھاتا ہے کہ کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ میں نے دو بڑے کام, جعلنا اللیل, میں نے رات بنائی, لیسکنوا فیہ, اس کے اندر سکون حاصل کرے, والنہار مبصرا, میں نے دن کو روشن بنایا, اس لیے بنایا, ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, اس کے اندر ایمان لانے والوں کی بھی نشانیاں, دو نشانیاں بڑی بڑی, کہ رات تاری ہوتی ہے اور انسان سکون کے اندر آتا ہے, پورے دن کا تھکا ہوا بستر پہ لیٹتا ہے سو جاتا ہے, جن کو نیند نہیں آتی نا اور جو بیماری کے اندر مبتلا ہوتے ہیں ان کو اس کیفیت کا خوب اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ ہر چند گھنٹے کے بعد مشقت اور محنت کرتا ہے, پھر وہ اللہ کے پاس رہتا ہے, اللہ اس کے اطمینان اور سکون نازل کرتا ہے اور وہ اس کو سلا دیتا ہے. خدا خود کہتا ہے کہ اگر میں چاہتا تو تم پر دن ہی دن تاری رہتا, تم لے آتے رات, لے آتے, لا کر دکھا دیتے مجھے کہاں سے لے کر آئے, اگر میں چاہتا تم پر ہمیشہ کے لیے رات تاری کر دیتا تو تم دن نکال کر لے آتے, لا کر دکھا دیتے مجھے کہاں سے نکال کر لا کر دکھاتے, کچھ بھی نہیں کر سکتے. میں نے یہ دونوں چیزیں تمہارے لیے اس لیے پیدا کی ہیں کہ تاکہ تم ان بڑی نشانیوں کو دیکھتے ہوئے یہ دیکھو کہ یہ دن تاری کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے, پوری کائنات کے اوپر ایک ہی وقت کے اندر
دن بھی تاری ہو رہا ہے، ایک ہی وقت کے اندر رات بھی تاری ہو رہی ہے. آپ اچھی طرح واقف ہے اس بات سے، یعنی موسموں کا رد عمل اور جو رد و بدل ہے اور علاقے کی جو کیفیت ہے، آپ یہ دیکھیں کہ ہر پوری پر رہے زمین کے اوپر اللہ تعالیٰ کی قدرت اور بادشاہی اور اس کی صنائی اور اس کی کاریگری اور اس کی عظمت اور اس کی رفت کو آپ دیکھیں کہ ادھر ایک گھنٹے کے بعد دوسری جگہ دوسرا ٹائم، تیسرے گھنٹے کے بعد تیسری جگہ تیسرا ٹائم، ایک ایک منٹ اور سیکنڈز کے وقفے سے پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ اس نظام کو چلا رہا ہے. کہیں رات تاری کر رہا ہے، کہیں دن تاری کر رہا ہے، کہیں دن کا پہلا حصہ ہے، کہیں دن کا دوسرا حصہ ہے، کہیں دن کا تیسرا حصہ ہے. اس طریقے سے اللہ پوری کی پوری کائنات، جہاں رات ہے رات کبھی ایک کہیں ایک حصے میں، کہیں دوسرے میں، کہیں تیسرے میں. یہ خدا کا کارخانہ قدرت ہے. اور اللہ کہتا ہے کہ میری اس نشانی کو دیکھو، ایمان والے والوں تمہارے لیے یہی نشانیاں کافی ہیں. اور پھر میں نے یہ دنیا اس لیے نہیں بنائی کہ ہمیشہ ہمیشہ تم اس دنیا کے اندر رہ جاؤ، بلکہ بالآخر ختم ہونا ہے، بوریا بستر سمیٹنا ہے اور دنیا سے جو ہے نا وہ رخصت ہونا ہے. وہ کون سا وقت ہوگا؟ وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ، جب سور کے اندر پھونک ماری جائے گی. فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، قیامت کے ابتدا کی بات ہو رہی ہے. فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلم کی حدیث ہے، آثار قیامت علامات قیامت کے عنوان سے موجود ہے، فرمایا کہ لوگ دنیا کے کاروبار کر رہے ہوں گے، خرید و فروخت کر رہے ہوں گے، اپنی دنیا کے اندر مگن ہوں گے، اچانک ان کو ایک آواز آئے گی، بڑی آہستہ آہستہ آواز آئے گی، بڑی خوبصورت آواز آئے گی، اور وہ لوگ اس کی طرف متوجہ ہو جائیں گے، پھر آہستہ آہستہ وہ آواز تیز ہونا شروع ہو جائے گی. یہ سور کی آواز ہوگی، سور پھونکا جا رہا ہوگا، لوگوں کو پتا نہیں ہوگا، لوگ دنیا کے اندر مشغول ہوگا، کہاں کوئی کپڑا کاٹ رہا ہوگا، کوئی کپڑا تول رہا ہوگا، کوئی دنیا کے معاملات کے اندر لگا ہوگا، کوئی جو ہے نا وہ دودھ نکال رہا ہوگا جانوروں سے، کوئی اور اس طرح کے سارے معاملات، یعنی روٹین کی لائف ہوگی، روٹین کے معاملات چل رہے ہوں گے. اس وقت یہ حالت ہوگی، پھر آواز تیز ہوگی، بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی، اور جب زیادہ تیز ہونے لگ جائے گی، ففضی امن فی السماوات والارض، پھر زمین اور آسمان کے اندر جو کچھ ہے وہ خوف زدہ ہو جائے گا، آواز تیز ہوتی جائے گی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کانوں کے پردے پھٹنا شروع ہو گئے. پھر فرمایا کہ دل پھٹنا شروع ہو جائیں گے، لوگ جہاں جہاں ہوں گے وہاں مر مر کر گرتے رہیں گے، پھٹ جائیں گے، مر جائیں گے، سب کے سب لوگ مر جائیں گے. پھر آواز بڑھتی جائے گی، پھر ڈسٹرکشن کا عمل شروع ہو جائے گا، امارات ٹوٹنی شروع ہو جائیں گی، اور زور سے، اور ساری چیزیں جو ہے نا وہ ملیاں میڈ ہو جائیں گی، پھر اور زیادہ ہوگی، پھر پہاڑ پھٹنا شروع ہو جائیں گے، پھر اور بڑھے گی، پھر زمین پھٹنا شروع ہو جائے گی، پھر اور بڑھے گی، یہاں تک کہ زمین کے نیچے سے وہ لاوا جو گرم صورت میں ہر وقت زمین کے اندر چلتا رہتا ہے وہ پھٹے گا. اس کو اللہ نے کہا کہ میں سمندروں کے اندر آگ لگا دوں گا، آگ لگا دوں گا. سورہ انفطار تیسرے پارے کے اندر کہتے ہیں سمندر بھڑکا دیے جائیں گے، یہ کیفیت ہوگی، آگ لگ جائے گی، پانی آگ کے اندر تبدیل ہو جائے گا، یہ کیفیت ہوگی. ففضی امن فی السماواتی ومن فی الارض الا من شاء اللہ، لیکن جس کو اللہ چاہے، اور وہ کس کو اللہ چاہے؟ اس کو چاہے جس نے خدا کی اطاعت کے اندر، فرما برداری کے اندر اور تابع داری کے اندر زندگی بسر کی ہوگی. اور میرے دوستو، میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث پاک بھی موجود ہے، فرمایا کہ قیامت بدترین لوگوں کے اوپر آئے گی. سب سے بدترین لوگ دنیا کے اندر اس وقت بس رہے ہوں گے، ان کے اوپر قیامت آئے گی. جس دل میں تھوڑا سا ایمان موجود ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی مسلم کی حدیث ہے، کہ ایک ٹھنڈی ہوا چلے گی، ایک خوبصورت ہوا چلے گی، اور وہ مومنین کے بغلوں کے نیچے سے گزرے گی، اللہ ان کی روحوں کو آرام سے قبض کر لے گا. الا من شاء اللہ، یہ جو خوف کی کیفیت، یہ جو قیامت کے منظر دیکھنے والے ہوں گے، یہ بدترین لوگ، قیامت بدترین لوگوں کے اوپر آئے گی، اور ان کی یہ حالت ہوگی. وکل اتو مداخرین، سارے کے سارے لوگ دبے ہوئے، سر جھکائے ہوئے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور داخل چلے جائیں گے، پہنچ جائیں گے، دبے ہوئے، جھکے ہوئے، داخرین، خوار ہوتے ہوئے، ذلت، پسماندگی کے ساتھ، نقبت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، جس طرح مجرم پکڑا ہوا آتا ہے اس طریقے سے سر جھکا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے چلے جائیں گے. اور اللہ پھر کہتا ہے، وترى الجبال تحسبها جامدة، پہاڑوں کو تو دیکھتا ہے، تجھے بڑے مضبوط جمے ہوئے نظر آتے ہیں، وہی تمر مر الصحاب، اور وہ ان کی کیفیت کیا ہوگی؟ اللہ ان کو بادلوں کی طرح دوڑا دے. یہ وہی نفق سور کی بات ہوئی ہے. پہلا سور یہ ہوگا، سن اللہ بالذی اتقن کل شیء، اڑے اڑے، یہ خدا کا کام ہے، یہ اللہ کا کام ہے. لوگ کہتے ہیں کیسے ہوگا؟ اللہ کا کام ہے، اس لیے کہ اتقن کل شیء، اس نے ہر چیز کو بنایا ہے، مضبوط اور مناسب انداز سے بنایا ہے، وہ اس کی طاقت، اس کی قدرت سب پر حاوی ہے، کیونکہ ساری اس کی مخلوقات ہیں. وہ ایک جھٹکے کے ساتھ سب کچھ ختم کر دیتا ہے. اللہ یہ کہتا ہے، انہ خبیر بما تفعلون، اور لوگوں تم جو کچھ کرتے ہو اس کی خبر ہے اللہ تعالیٰ. اللہ جانتا ہے
क्या करता है। फिर क्यामत के दिन बात वही है कि फैसला किस पर होना है, इसका मैंने पहले अर्ज किया, मन जा अबिल हसनती फलहु खैरु मिन्हा, जो नेकियां लेकर आया उससे बढ़कर उसको मिलेगा अल्लाह ताला के दरबार के अंदर, एक नेकी 10 नेकी के बराबर, एक नेकी 700 नेकियों के बराबर, एक नेकी 700 से बढ़कर 1400 नेकियों के बराबर, और वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा, जिसके लिए चाहे जितनी ज्यादा बढ़ा दे। खुदा बहाने ढूंढ ढूंढ कर मोमिनों को बहाने ढूंढ ढूंढ कर नेकियां देगा, देता भी है, लिखता भी है उनके उसके अंदर नामा अमाल के अंदर। अल्लाह कहता है नेकी लेकर आओगे और नेकी कई गुना बढ़ा चढ़ा कर पेश करूंगा, तुम्हें वापस लौटा दूंगा। और वो एक तो ये बात होगी और दूसरी क्यामत के दिन का जो खौफनाक और होलनाक दिन होगा, वह मिन फज़ा यौमइज़िन आमिनून, उस दिन के फजा से, उस दिन के खौफ से, उस दिन के डर से, उस दिन की घबराहट से ये मोमिनीन लोग जो नेकियां समेट कर लेकर आए होंगे ये अमन में होंगे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक के अंदर फरमाया ना कि क्यामत के दिन जब कहीं पर कोई साया नहीं होगा, किसी किस्म का कोई साया नहीं होगा, और सूरज एक नेजा बराबर होगा, और लोग अपने गुनाहों के मुताबिक पसीने के अंदर डूबे हुए होंगे, जिसने कम गुनाह किए उसकी एड़ियां गीली हुई होंगी, जिसने ज्यादा गुनाह किए वो टखनों तक, उससे बाहर घुटनों तक और कमर तक, और कुछ ऐसे होंगे जो नाक तक, कुछ ऐसे होंगे जो बिल्कुल पसीने के अंदर डूबे होंगे। कैफियत होगी, यानी हर चीज का ताल्लुक इंसान के आमाल के साथ है, ये पसीना भी आमाल की बुनियाद पर आएगा, और सूरज जो नेजे के बराबर नीचे होगा इस पर भी उन्हीं लोगों के ऊपर असर पड़ेगा जिन्होंने जुल्म और ज्यादती के अंदर अपनी जिंदगियां बसर की, और अर्श के साय के नीचे, अल्लाह कहेगा कि मेरे अर्श के साय के नीचे आ जाओ। अब लोग सोचने वाले कहेंगे कि ये अर्श कितना होगा, खुदा का अर्श है वो अल्लाह बेहतर जानता है, पूरी कायनात के ऊपर भी हावी हो सकता है, वो अपने बंदों को जो 7 किस्म के बंदे हैं उनको अर्श के साय के नीचे रखेगा, जहां पर कोई साया नहीं होगा, और उसके अंदर एक किस्मत वाला शख्स वो है, वो नौजवान जिसने जवानी के आलम के अंदर खुदा की इबादत की, वो नौजवान जो तन्हाई के अंदर, वो नौजवान जो तन्हाई के अंदर अल्लाह के सामने रोया था और रोते रोते उसकी आंख से आंसू निकल आया, एक आंसू बस अल्लाह के लिए काफी है, तौबा की थी उसने, सफा किया। वो नौजवान जिसको किसी साहिब माल औरत ने, उसने वो जमाल वाली औरत ने अपनी तरफ बुलाया और उसने कहा कि मुझे खुदा से डर लगता है, मैं नहीं गया। वो आदिल हुक्मरान जिसने लोगों के दरमियान फैसले किए, अदल के साथ किए, इंसाफ के साथ किए, वो अर्श के साए के नीचे खड़ा हुआ। शुहदा वो जिसने अपने माँ बाप को राजी किया, उनकी नाफरमानी नहीं की, वो खड़ा हुआ। तो इसलिए दोस्तों ये 7 किस्म जिसने बदशगुनी नहीं ली, और लंबी एक लिस्ट है, लेकिन ये बड़ी बड़ी बात मैं आपके सामने ये रखता हूं कि वो, और फिर बात सारी नौजवानों की, बात फिर मुड़ती है तो नौजवानों पर आती है। अगरचे अल्लाह ताला के नजदीक मर्तबे के अंदर कोई फर्क नहीं है, कोई छोटा है कोई बड़ा है, जिसने नेक अमल किया कोई मर्द है कोई औरत है, कोई छोटा है या बड़ा है, वो छोटे जिनके ऊपर शरीयत का इख्तलाक नहीं होता, यानी वो मुकल्लफ नहीं है नाबालिग, उनकी बात नहीं होती है, जो मुकल्लफ हो गया उसकी बात होती है। जिसने जवानी अल्लाह ताला के रास्ते के अंदर गुजारी, पाया अपने आप को, मैं आपके सामने एक हदीस रखता हूं, दो बातें रखता हूं ये जवानी के बारे में। एक हजरत वसल बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला जिनकी कैफियत कई बार पहले भी बात हो चुकी है, मैंने जैसे अर्ज किया ना कि याद दहानी है कि जिनकी हालत क्या थी, जिनकी खूबसूरती के ऊपर लोग नाज करते होते थे, जिनके हुसन पर लोग नाज करते होते थे और लोग उनकी एक झलक देखने के लिए खड़े होते थे, अल्लाह के दीन की खातिर जब तन मन धन सब कुछ कुर्बान किया, कुछ भी नहीं बचा, तो माँ ने कहा कि खुदा का दीन नहीं छोड़ेगा तो ये कपड़े भी तुझे उतारने पड़ेंगे, बिलाखिर उतार दिए और एक टाट का पुराना टोटा लपेट कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ छोड़ कर आ गए, रो पड़े अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा मौजूद थे, सब रो पड़े, पूरी महफिल रो पड़ी कि ये नौजवान जो शाहाना और शहजादों वाली जिंदगी और ठाट बाट वाली जिंदगी छोड़कर और ये नबी के दर के ऊपर आकर गिर गया, कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका साथ चाहिए, मुझे जन्नत चाहिए, मुझे अल्लाह की रजा चाहिए, मैं खुदा के गजब से बचने के लिए आया हूं, सब कुछ छोड़ दिया और बिलाकर शहीद हुए। जब उहद में शहीद हुए उसमें तो उसको कैफियत क्या थी, जंग के अंदर शहादत के दिए गए कफन नसीब नहीं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी लाश मुबारक के ऊपर खड़े होकर रो रहे थे और कह रहे थे कि ये वो नौजवान था कि जिसकी शहजादों वाली जिंदगियां थी, आज अल्लाह ताला ने क़यामत वाले दिन इसके लिए जो कुछ रखा उसको खत्म नहीं किया, अपना सब कुछ तन मन धन अल्लाह की खातिर कुर्बान कर दी, सब कुछ कर दी। फिर दूसरे एक नौजवान का किस्सा मैं आपको सुनाता हूँ कि उनकी हालत बीमारी की हालत के अंदर बिस्तर के ऊपर पड़े हैं और उनकी रूह जवानों को निकलने वाली है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बीमार पुष्टि के लिए गए हैं, उनको देखने के लिए गए हैं, और उस वक्त हालत ये थी कि बहुत ज्यादा लथराती, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे और उनके करीब बैठे हैं और उन्होंने कहा है कि बताओ तुम्हारी क्या कैफियत है।
میں یہ بات اس لیے کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کرنا چاہتا ہوں عزیزوں کہ میں اپنے آپ کو کہتا ہوں کہ میں بڑا نیک ہوں، بہت زبردست ہوں، میری بڑی زبردست زندگی ہے، میں بڑا مطمئن ہوتا ہوں. سب ہم سب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے نمازیں پانچ پڑھ لی، بس یہ کام کر لیے سب کچھ. میں آپ کو یہ قصے دو جو سنانا چاہ رہا تھا اور بہت سارے لیکن آپ پڑھیں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو خود سمجھ آئے گی. کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہا کہ اللہ کے رسول نے کیا سوال کیا، کس حالت میں پا رہے ہو اپنے آپ کو اس وقت؟ کہا کہ اللہ کی ذات سے رحمت کی امید بھی ہے اور اپنے گناہوں کی وجہ سے اس کے عذاب سے ڈرتا بھی ہوں، یعنی امید بھی ہے، امید بھی رکھتا ہوں کہ خدا مجھے معاف کر دے گا کہ وہ رحیم ذات ہے، اور ڈرتا بھی ہوں کہ کہیں حسنوں کے گناہوں کی وجہ سے پکڑا جاؤں. یہ کون ہے؟ یہ صحابی رسول ہے، نوجوان ہے، جوانی کے عالم کے اندر جو ہے نا وہ جا رہے ہیں، دنیا سے گزر رہے ہیں. کہا کہ جس کے دل کے اندر یہ کیفیت ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت سے ڈھانک لیتا ہے، اپنی رحمت سے ڈھانپ لیتا ہے اور اس پر اپنا خصوصی کرم کرتا ہے اللہ تعالیٰ. اور کہا کہ ایمان تو اصل میں نام ہی اس چیز کا ہے، امید اور خوف کے درمیان، امید خدا کی رحمت سے اور خوف اپنے گناہوں کے اوپر. ہم کیا کہتے ہیں، میں کیا کہتا ہوں، میں تو بہت زبردست ہوں، میری زندگی کے معاملات تو بہت اچھے ہیں، میں تو بالکل ٹھیک راستے پہ ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ جنت تو بنی ہی میرے لیے، جنت تو بنی ہی میرے لیے. میں ایمان کا دعویٰ کرتا ہوں، میں کبھی اپنے روزہ شب دیکھوں، میں اپنے گریبان کے اندر جھانک کر دیکھوں، میں اپنے 24 گھنٹے کی زندگی دیکھوں اور اس کا میں ایک چارٹ بنا لوں، اور میں یہ کہوں کہ میں نے کیا کیا آج اللہ کو راضی کرنے کے لیے، میں نے کیا کیا آج اللہ کو ناراض کرنے کے لیے. میری کیفیت تو اس قسم کی ہونی چاہیے. اس طرح کے حالات کے اندر ہم آج موجود ہیں. میں معذرت کے ساتھ یہ بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم لوگ بڑے اطمینان اور بڑے سکون اور بڑے اطمینان کی زندگی گزارتے ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ میں نے جنت سے زیادہ خوبصورت کوئی چیز نہیں دیکھی جس کو چاہنے والا سو رہا ہے، غافل زندگی بسر کر رہا ہے. میں نے جہنم سے زیادہ بری کوئی جگہ نہیں دیکھی جس سے پناہ مانگنے والا سو رہا ہے، غفلت کی زندگی بسر کر رہا ہے. ہم جنت کے طلبگار ہیں. یعنی مومن کی زندگی کا سب سے بڑا مقصد کیا ہے؟ کہ ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہم جنت کے اندر داخل ہو جائیں. یہ جو کیفیت ہے یہ کس وقت پیدا ہوگی میرے دوستو؟ قرآن کے ساتھ تعلق، قرآن کے ساتھ تعلق، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے ساتھ تعلق. یہ دنیا ملے گی، یہ اللہ کا وعدہ ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگیوں کو اور ان کی سیرتوں کو پڑھنا اور ان کی سیرتوں کو پڑھنے کے بعد دیکھنا کہ وہ جو ستارے تھے، آسمان ہدایت کے روشن ستارے، ان کی کیفیت کیا تھی اور میری کیفیت کیا. ہر شخص اپنا انفرادی احتساب کرے، وہ کس قسم کے لوگ تھے. کوئی دنیا میں کوئی ایک مثال صحابہ کی زندگی میں نہیں ملتی کہ یہ جو صحابی تھا یہ ماں باپ کا نافرمان تھا، یہ جو صحابی تھا، یہ جو نوجوان تھا، اس کی ماں نے اور اس کے باپ نے اس کو بدعا دی ہو. کوئی ایک مثال نہیں. کافروں کی بات نہیں میں کر رہا، کفر کی بات نہیں کر رہا، میں اس کی بات کر رہا ہوں جو ایمان والی حالت کے اندر موجود تھے، جنہوں نے ایمان لایا اور اپنے ماں باپ، بلکہ اس حالت کے اندر حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ مسلمان ہو گئے، ماں سے محبت اتنی تھی کہ دل ٹوٹ کر جان مطلب جو ہے نا وہ نکالنے اور دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے. ماں نے کہا کہ بچے تو نے نہ چھوڑا نا نبی کو تو میں دھوپ کے اندر کھڑی رہوں گی، روٹی نہیں کھاؤں گی، پانی نہیں پیوں گی. روتے روتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہا کہ یا رسول اللہ مجھے آپ سب جانتے ہیں، اچھی طرح جانتے ہیں کہ مجھے اپنی ماں سے کتنی محبت ہے، میری ماں کو مجھ سے کتنی محبت ہے. ماں نے کہہ دیا کہ بیٹا بھوک پیاس ہمیشہ بھوکی رہوں گی، ہمیشہ پیاسی رہوں گی، کبھی جو ہے نا وہ چھاؤں کے اندر نہیں بیٹھوں گی، کبھی سر میں تیل نہیں کروں گی، کنگھی نہیں کروں گی، نہاؤں گی نہیں، کچھ بھی نہیں کروں گی، ادھر ہی کھڑی رہوں گی جب تک کہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کرے گا. اور آگے سے جواب کیا دیا کہ ماں اگر تیری 100 جانیں ہوئی اور 100 کی 100 بھی نکل گئیں تو تب بھی میں نبی کا راستہ نہیں چھوڑ سکتا. تیری 100 جانیں بھی نکل گئی نا تب بھی میں یہاں، اس لیے کہ میں نے اس راستے کو حق اور سچ سمجھا ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، وہ کہہ کر پھر آئے، یعنی ایمان کا ثبوت ادھر دیا، پھر آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ماں کے لیے دعا کر. اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رحمت کے ہاتھ اٹھائے، اور پھر ہم سب اس یقین کے ساتھ ہیں نا کہ جب آقا کے ہاتھ اٹھتے ہیں تو اللہ خالی واپس نہیں بھیجتا. اللہ نے آسمان کے دروازے کھول دی اور کہا کہ یا اللہ سعد کی ماں کو ہدایت دے دے. اور یہ الفاظ کان سے سنے، ابھی یقین دیکھیں، عقیدہ دیکھیں، اعتقاد دیکھیں، اور بھاگتے ہیں واپس گھر کی طرف. لوگ صحابہ کہتے ہیں کہ کیا ہو گیا، بھاگتے جاتے ہیں اور جا کے دروازے سے اندر ہوتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ماں وضو کر رہی ہے اور کہتی ہے کہ بیٹا ادھر آؤ، وہ کلمہ جو تم نے پڑھا ہے مجھے بھی پلا پڑھا دو، میں آج اللہ کے دین کے اوپر ایمان لوں. یہ کیفیت ہے. لیکن یہ کب ملی؟ کہ جب اس بات کا اعلان کر دیا کہ خدا کے راستے سے کوئی رکاوٹ ہمیں نہیں ہٹا سکتا. تو میرے دوستو یہ بات کدھر آئی، کس جگہ پر آئی، کہ جو نیکی لے کر آئے گا وہ قیامت کے اندر جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ سے بچے گا. یہ ساری باتیں میں نے اس کے ساتھ ریلیٹڈ کر.
اور جو برائی لے کر آئے گا فقبت وجوہہم فی النار، اللہ کہتا ہے جو برائی لے کر آئے گا وہ قبت وجوہہم فی النار، اونے منہ اٹھاؤں گا میں اس کو جہنم کے اندر ڈالوں گا، الٹے منہ جہنم کے اندر ڈالوں گا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو پیشانی ہے نا یہ اللہ کے سامنے جھکنے کے لیے اللہ نے بنائی ہے. یہ جو چہرہ ہے اللہ کہتا ہے میرے سامنے عاجزی اختیار کرو، میرے سامنے انکساری اختیار کرو، میرے سامنے جھک جاؤ، میری اطاعت تو میری فرما برداری کا راستہ اختیار کر لو، نہیں تو اسی منہ کے ذریعے جس کو تم عزت والا سمجھتے ہو. آج یہ چہرہ ہی ہے نا، ہم کہتے ہیں وہ کتنا خوبصورت ہے، یہ چہرہ ہی ہے جس کو ہم جو ہے نا وہ لوگوں کے سامنے کرتے ہیں، اسی سے جو ہے نا وہ لوگ تاثر لیتے ہیں، اسی کے پیچھے لوگ چلتے ہیں، اسی کو لوگ دکھاتے ہیں. اللہ اٹھائے گا اسی کو جنم میں ڈالے گا کہ یہی چہرہ تھا نا جو میرے آگے نہیں جھکتا تھا، یہی چہرہ تھا نا جس سے میری اطاعت نہیں کی تھی، یہی وہ چہرہ تھا نا جو نماز کے لیے نہیں جھکتا تھا، اطاعت نہیں کرتا تھا، فرما برداری کے راستے پہ نہیں چلتا تھا. اسی کو اٹھائے گا اور جہنم میں آگ میں جھونکے گا اور اعلان کرے گا حل تو زون اللہ باقم تمہارون، تمہیں تمہارے اعمال کے علاوہ اور کسی چیز کا بدلہ میں دے سکتا ہوں؟ کر کے گئے ہو وہی تمہیں دے رہا ہوں اور کچھ بھی نہیں دے رہا. اور پھر اعلان کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اور یہ کون سا اعلان ہے؟ یہی اعلان ہے جو قیامت تک کے انبیاء کی دعوت ہے. انما امرت ان اعبد رب هذه البلده الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين. اعلان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مجھے تو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں اس گھر کی یعنی خانہ کعبہ کی جس کو اللہ نے حرام ٹھہرایا ہے اس گھر کے مالک کی عبادت کروں، اور اس کے لیے تمام چیزیں ہیں اس اللہ کے لیے، اور مجھے اس بات کا حکم دیا ہے کہ میں سب سے پہلے سر تسلیم خم کر دوں، سب سے پہلے مسلمان میں بن دوں. یہ دعوت ہے کہ کوئی دنیا والا اس راستے پر آتا ہے آئے، نہیں آتا نہ آئے. خدا کی اطاعت میں مسلمین، مسلم اس شخص کو کہتے ہیں جو اپنی خواہشات سے دستبردار ہو جائے، اپنے خیالات اپنی سوچوں کو چھوڑ دے اور خدا کی خواہشات اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اس کے مطابق اپنے آپ کو حوالے کر دے. سر تسلیم خم کرنا، ہم اس کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں، سر جھکا دینا، اللہ میں تیرا مسلم ہوں، دنیا نہیں مانتی تو نہ مانے. تو یہی دعوت ہے جو جماعت اسلامی بھی یہی کہتی ہے. ہم کہتے ہیں پوری دنیا کے لوگ اگر اس بات کے اوپر قائم ہو گئے کہ ہم نے خدا کا مقابلہ کرنا ہے تو انشاءاللہ جماعت اسلامی اسی بات کا اعلان کرتی رہے گی کہ ہم نے خدا کی اطاعت کرنی. ساری دنیا کا کفر اکٹھا ہو جائے، سارے دنیا کے لوگ اکٹھے ہو جائیں، ہمارے خاندان ہٹ جائیں، ہمارے قبیلے ہم سے چھوٹ جائیں، ہماری رشتہ داریاں ختم ہو جائیں، ہماری دوستیاں ختم ہو جائیں، ہمارے تعلقات ختم ہو جائیں، ہر چیز کو ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ ہم خدا کی رضا کی خاطر سب تعلقات کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. ہمارا اللہ ہم سے راضی نہ ہوا نا تو ساری دنیا راضی ہو جائے. دوستو فائدہ تو کوئی نہیں ہے، ساری دنیا راضی ہے، ایک خدا ناراض ہے، کوئی فائدہ ہوا؟ فائدہ تو کوئی نہیں. ہم نے دنیا کو راضی کر لیا، ہم نے دوستوں کو راضی کر لیا، ہم نے خاندان کو راضی کر لیا، ہم نے قوم قبیلے کو راضی کر لیا، ہم نے برادری کو راضی کر لیا، ہم نے کسی خان وڈیرے ملک چودھری کو راضی کر لیا اور اللہ کو ناراض کر لیا. حاصل کچھ نہیں ہوگا، یہ دنیا کی زندگی کے اندر یہ فائدے بھی تھوڑے رہ جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں ملتا. عمر تو ان اکونا من المسلمین، اللہ کا حکم ہے کہ میں مسلم ہی مسلم رہوں چاہے دنیا جدھر بھی جاتی ہے اور جائے. اور دوسرا کام میرا کیا ہے جو جماعت اسلامی آپ سے بھی درخواست کرتی ہے، وہ ان اتلو القرآن، کہ قرآن کی تلاوت کرو. اتلو القرآن، اس کے اندر تلاوت تلا کا جو لفظ ہوتا ہے اس کا مطلب ہے کہ قدم پر قدم رکھ کر چلنا، پیروی کرنا، نقش قدم پر چلنا. عربی زبان کا لفظ تلاوت کا یہ مطلب ہے کہ پیچھے چلنا، اس کے پیچھے چلنا، اس کے نقش قدم پر چلنا، قدم پر قدم رکھ کے چلنا. اتلو القرآن کی جہاں پر بات آئے گی اس کا کیا مطلب ہوگا کہ میں قرآن سے آگے نہیں جاؤں گا، قرآن سے آگے نہیں بڑھوں گا، میں قرآن کے پیچھے چلوں گا، میں قرآن کی پیروی کروں گا، میں قرآن کے حکم کے اوپر چلوں گا، قرآن نے جس کا حکم دیا اس کو مانوں گا، جس چیز سے میں نے منع کیا اس سے میں منع رہوں گا. جماعت اسلامی اس چیز کی دعوت دیتی ہے، یہی بات کرتی ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوتا ہوں کہ کبھی کوئی ذاتی طور پر ہم لوگوں نے کوئی بات نہیں کی، وہی بات ہے جو قرآن کی. ہم یہی کہتے ہیں کہ اتلو القرآن، قرآن کی دعوے داری کرنے والے بن جائیں، قرآن کی پیروی کرنے والے بن جائیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ فرد انفرادی طور پر، گھر انفرادی یعنی گھر اگر ایک خاندان کے حوالے سے لیں تو وہ خاندان، معاشرہ اجتماعی طور پر، قوم قبیلہ پوری کی پوری ریاست، یہ قرآن کے پیچھے چلنے والی بن جائے، قرآن کے آگے چلنے والی نہ بنے، قرآن کے اوپر عمل کرنے والی بن جائے، قرآن کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے والی نہ بنے. ایک فیصلہ کریں کہ ہم نے قرآن کے پیچھے چلنا ہے یا قرآن کو اپنے پیچھے چلانا ہے. تو قرآن تو یہی کہتا ہے کہ اتلو القرآن، قرآن کے پیچھے چلو، قرآن کی تابعداری کرو، قرآن کی تلاوت کرو. فمن اہتدی، اگر کوئی ہدایت حاصل کرے گا،
فانما يهتدي لنفسه اس کی یہ ہدایت اس کے اپنے ہی نفس کے لیے فائدہ مند ہے. ومن ضل جو گمراہی کے راستے پر چلے گا فقل انما انا من المنذرین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ آپ اعلان کر کے کہہ دیجئے کہ میں صرف ڈرانے والا ہوں. جماعت اسلامی کیا کہتی ہے کہ لوگ آؤ اللہ کے دین کی طرف آ جاؤ, اللہ کی شریعت کی طرف آ جاؤ, اللہ کے قرآن کی طرف آ جاؤ, اس کے قانون کی طرف, اس کی شریعت کی طرف آ جاؤ. مانتے ہو تمہارا فائدہ, یہتدی لنفسی یہ ہدایت تمہارے اپنے نفس کے لیے فائدہ مند ہے. خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں, ہمیشہ کہتا ہوں, یہ بھی مسجد میں بیٹھا ہوں, اللہ کا قرآن سامنے کھڑا ہے, میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں, اگر خدا کے راستے کو چھوڑا اور چھوڑا ہوا جیسے اجتماعیت نے, اجتماعی طور پر ہم نے, ہمیں خدا جو ہے نا وہ ذلت اور خواری کے علاوہ کچھ بھی نہیں دے. یہ اللہ کا وعدہ ہے, جہاں یہ وعدہ ہے نا کہ میں تمہیں دنیا گل و گلزار کر دوں گا, وہاں یہ بھی وعدہ ہے کہ میرے راستے پر نہیں چلو گے تو میں تمہیں تباہ و برباد کر دوں گا. یہ آج بڑی بات کی جاتی ہے کہ یہ سی پیک بن جائے گا تو پورے خطے کی ایک تقدیر بدل جائے گی. میں کہتا ہوں کہ وہ قوم جس نے خدا کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ اعلان جنگ کیا ہوا ہے اور سود پر نظام چلتا ہے, وہ سی پیک ایک دفعہ نہیں وہ 50 دفعہ بتا رہے, وہ پوری دنیا کی دولت لا کر اکٹھی کرتے. جب ہم نے اللہ کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے سود کی حالت کے اندر, ہماری زندگیاں نہیں بدل سکتی, ہماری تقدیر نہیں بدل سکتی. تو اگر ہدایت کے راستے کے اوپر آنا ہے تو یہ سمجھتے ہوئے آنا ہے کہ دنیا بھی ملے گی اور آخرت بھی ملے گی, اور اگر گمراہی کی طرف آنا ہے تو پھر جماعت اسلامی اس بات کا اعلان کرتی ہے کہ دنیا جدھر جاتی ہے جائے, ہم تو خدا کے ساتھ لٹکے رہیں گے. لوگ کہتے ہیں نا کہ جی جماعت اسلامی کھڑی ہوتی ہے یار یہ 5 ووٹ ملے ہیں, یہ 10 ملے ہیں, یہ 100 ملے ہیں, یہ 50 ملے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ایک بات یہ ذہن میں رکھو کہ جماعت اسلامی کس بنیاد کے فروغ پر کھڑی ہوئی تھی, لوگوں کے سامنے ہم لوگ کس بنیاد پر جاتے ہیں, ان کے سامنے کس چیز کی دعوت رکھتے ہیں. ہم یہی تو کہتے ہیں نا لوگوں کو کہ لوگوں آؤ خدا کی شریعت نافذ کرنے کے لیے ہمارا ساتھ دو. قوم ساتھ نہیں دیتی ہے, ہمیں نہیں, ہمیں ہار کی فکر نہیں ہوتی, ہمیں اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی. دنیا جدھر جاتی ہے جائے, ہمارا کام کیا ہے, ہم ڈرانے والے, ہم خدا کی طرف سے ڈرانے والے ہیں, اور یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے اور اس کے اوپر ہمیں کوئی اور فخر اور غرور بھی نہیں ہے. پتہ نہیں ہماری کیا کیفیت ہوگی, کیا پتہ اللہ پھر بھی جو ہے نا پکڑ کے جہنم میں ڈال دے, ہمیں کوئی جو ہے نا دام نہیں ہے. صرف ہم یہ کہتے ہیں معذرتن یا ربکم, کل خدا کے سامنے جا کر کھڑے ہوں تو ہم کہیں گے یا اللہ تیرے نبی کا کام بھی ڈرانا تھا, ہم نے تیرے نبی کے مشن کو اٹھایا تھا اور اس کو لے کر چلے تھے, ہم بھی لوگوں کو ڈراتے رہے, ہم بھی لوگوں کو کہتے رہے کہ لوگوں دنیا برباد ہو جائے گی, لوگوں ہٹ جاؤ اس شریعت کے راستے کے اوپر آ جاؤ, لوگوں یہ سودی نظام ہے, یہ باطل نظام ہے, یہاں حقداروں کو حق نہیں ملتا, یہاں ظالم کی حکومت ہے, یہاں لوگ ظلم کرتے ہیں اور ظلم سے لوگوں کے حقوق دباتے ہیں. ہم اس لیے اٹھ کر کھڑے ہوئے ہیں کہ ظالم کو ظلم سے روکیں, حقدار کو اس کا حق ادا کریں, غریب کی مدد کریں, بیواؤں کے سر کے اوپر ہاتھ رکھیں, یتیموں کے سر کے اوپر ہاتھ رکھیں اور مسکینوں اور ناداروں کے گھروں میں جا کر مدد کریں. ہم یا اللہ ایسا معاشرہ قائم کرنا چاہتے ہیں, ہم اس طرف لوگوں کو بلانا چاہتے ہیں, یہ معاشرہ گل و گلزار ہو جائے گا. تو یہ کہنے کے بعد ہم کیا کہتے ہیں, وقل الحمدللہ, کہہ دو اللہ کی تعریف, اللہ تیرا شکر ہے. اور اللہ کہتے ہیں سیوریکم آیاتی, میں ان قریب تمہیں اپنی نشانی دکھاؤں گا, فتعرفونہا, تم ان کو پہچان جاؤ گے, وما ربک بغافلین اما تعملون, اور رب تم جو کچھ کرتے ہو اس سے غافل نہیں ہے. نشانیاں بتاؤں گا کس بات کی, فاسق لوگ, اللہ نے دوسری جگہ کہا نا سیوریکم دار الفاسقین, موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ انقریب میں تجھے فاسق فاجر نافرمان لوگوں کے گھر دکھاؤں گا, ان کی جگہ دکھاؤں گا. اور قرآن کا وہ فیصلہ آج بھی ہے, اور یہ بھی کہا کہ انقریب نشانیاں دکھاؤں گا. کون سی نشانیاں؟ قیامت کی نشانیاں جو دکھا رہا ہے اللہ تعالیٰ. اور کون سی نشانیاں؟ امن اور سکون والی نشانیاں کیسے ملے گا؟ کون سی نشانیاں؟ اچھی زندگی کیسے گزار سکو گے؟ یہ نشانیاں سب کچھ میں تمہیں دکھاؤں گا, ہر چیز تم پہچان جاؤ گے. اور اس بات کو ذہن میں رکھنا کہ جو کچھ کرتے ہو وہ خدا سے غافل, خدا اس سے غافل نہیں ہے, خدا سے چھپا ہوا نہیں ہے. اس لیے میرے عزیزوں ساتھیوں, یہ باتیں اپنے دل و دماغ کے اندر رکھیں. بس جماعت اسلامی کا جو مقصد ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. قرآن کی کوئی بھی آیت میں اٹھاؤں گا نا, وہ آئے گی تو وہ جماعت اسلامی کی دعوت, اس کے رسول ہیں, اس کے پروگرام کے اوپر آ کر اٹھے گی. اس لیے کہ ہم نے نئی طرح سے کوئی چیز ایجاد ہی نہیں کی, ایک ہی بات کی ہے. کوئی فرقہ جس کی طرف لوگ بلاتے ہیں نہیں, کوئی شخصیت جس کی طرف لوگ بلاتے ہیں نہیں, کوئی لسانیت جس کی طرف لوگ بلاتے ہیں نہیں, علاقائیت کسی کی طرف نہیں, ایک اللہ کی کتاب جو ساری دنیا کے لوگوں کو جوڑنے کا ایک بہترین نسخہ ہے. آج اس کتاب کے اوپر آ جائیں دنیا گل و گلزار ہو جائے گی, سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. تو اس لیے آپ لوگوں نے, یہ میں نے آپ کے سامنے ایک ایجنڈا رکھ دیا, جماعت اسلامی یوتھ کا نوجوان کس قسم کا ہوگا یہ آپ کے سامنے رکھ دیا, اور دوسرے نمبر پر یہ بھی رکھ دیا کہ اس سے معاشرے کو کیسی امیدیں ہوگی. میں نے رکھ دیا کہ امن اور خوشحالی پر مبنی اسلامی فلاحی معاشرے کے قیام کے لیے وہ اپنا کردار ادا کرے گا,
تو اس کے لیے میں آپ لوگوں سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ یہ دیکھیں یہ نیکی کے کام کے لیے آپ لوگوں نے نکلنا ہے اور تعاون کرنا ہے. ابھی میں آج سوچ رہا تھا کہ میں آپ لوگوں کے پاس جاؤں گا تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ لوگوں کا ایک ایسا گروپ ہو, آپ لوگ اپنے پورے علاقے کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کے کاغذ کے پورے چھوٹے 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 جو ہم لوگ خود حل کر سکتے ہیں, جس کے لیے جماعت اسلامی کے پاس الخدمت کا پلیٹ فارم موجود ہے. کوئی چھوٹے چھوٹے ایسے فنڈز ہوتے ہیں جو کسی غریب کی مدد کر سکتا ہے, کسی بیوہ کی مدد کر سکتا ہے, کسی بیوہ کی بچی کو جو ہے نا وہ گھر سے رخصت کر سکتا ہے, اس کی جہیز کا بندوبست کر سکتا ہے, کسی غریب کے پاس کاپی کتاب نہیں ہے وہ دے سکتا ہے, لیکن کس لیے؟ للہ فی اللہ, اللہ کی رضا کی خاطر. کوئی کام, ایک کام بہت آسان ہے, جیسے آپ لوگ ایک گروپ بنائیں, اپنا دو دو چار چار پانچ پانچ کا گروپ بنا لیں اس پورے گاؤں کے اندر پہن دیں. ہمارا آج ایک مقصد ہو گیا جی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ صفائی جو ہے نا وہ نصف ایمان ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ کتنی گندگی پڑی ہوئی ہے جگہ جگہ, وہ ہم لوگ ہی کرتے ہیں نا, ہمارے گھروں سے کوڑا نکلتا ہے باہر پھینکتے ہیں. ہم یہ ایک آگاہی مہم شروع کریں, دو دو چار چار پانچ پانچ نوجوانوں کا ٹولہ بنے اور ان کے ہاتھ پہ ایک چھوٹا سا بفٹ ہو, اوپر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لکھی ہو اور یہ لکھا ہو اللہ ہو جمیل ہو یحب الجمال, خدا خوبصورت ہے اس کو خوبصورتی پسند ہے. صفائی کے لیے کوئی مشکل کام نہیں, دبا لگا دیا کہیں پر مقدس اورات کے لیے, اس کے اوپر لکھ دیا جے آئی یوتھ, لکھ دیا نہ لکھا قاضی پور, یہ جو کچھ بھی لکھ دیا. پھر لوگوں کے پاس گئے, گھروں کے اندر جا کر لکھ دیں کہ جی مہربانی کریں یہ کوڑا کرکٹ جو ہے وہ گلی کے اندر نہ پھینکیں, نالیوں کے اندر نہ پھینکیں, بند ہو جاتی ہیں, چوک ہو جاتی ہیں. تکلیف کس کو ہوتی ہے؟ مجھے ہوتی ہے, آپ کو ہوتی ہے, ہم ہی نہیں یہاں سے گزرنا ہوتے. ہم اپنے اس گاؤں کو, چھوٹے سے گاؤں کو, ہم اپنے گھر سے شروع کر کے, اپنے محلے سے شروع کر کے ہم خوبصورت گھر بنا سکتے ہیں, خوبصورت گلو گلزار بنا سکتے ہیں. کہ جی صفائی کا اہتمام کریں, یہ کوڑا اکٹھا کریں گھر کے اندر, ایک کونے میں عام کچی جگہ ہوتی ہیں, ایک کھڈا کیا اس کے اندر ڈالا, ادھر آگ لگا دی, باہر نہیں پھینکا, نالیاں ہماری صاف ہوں گی, گندگی سے ہم لوگ بچیں گے. یہ کام کریں, صاف ستھرا معاشرہ, صاف ستھرے بچے. معاشرے میں گندا بچہ کوئی نظر آتا ہے, ہمارا یہ کام ہے, ہم اس کو کہ بیٹا کیا ہوا ہے, آپ نے جوتا کیوں نہیں پہنا, آپ کے کپڑے کیوں گندے ہوئے ہیں, ہم بتا سکتے ہیں, ہم یہ کر سکتے ہیں. دوسری چیز, نماز کے لیے تحقیق شروع کریں, بہت زیادہ اہم بات ہے دوستوں, نماز کے لیے تحریک شروع کریں. اس کے لیے یہ میں ابھی زبیر بھائی سے گزارش کروں گا, یہ اپنے صدر صاحب سے بھی کہوں گا, ان سے بھی, کہ آپ لوگ ایک چھوٹا سا وہ ملتا ہے اتنا سا وہ ایک کاغذ جس کے اوپر یہ پورا ایک شیڈول لکھا ہوتا ہے, نمازیں باجماعت, قرآن کا مطالعہ, حدیث, اس کے لیے ایک تحریک شروع کریں پہلے اپنے آپ سے. ہر نوجوان یہ دیکھیں, جیسے میں نے کہا نا کہ عرش کے سائے کے لیے عبادت گزار نوجوان کی ضرورت ہے, جماعت اسلامی کو چاہیے ہی عبادت گزار نوجوان, اس سے ہٹ کر نہیں. اور ہر نوجوان اس کے دل کے اندر ایمان تو ہے ہی ہے, ہم نے صرف اس چنگاری کو بھڑکانا ہے اور اس کو اپنے پاس لے کر آنا ہے, اس کو اپنے ساتھ ملانا ہے. آپ لوگ اپنی نمازوں کی نگہداشت کریں, پکا نمازی بننا ہے. اور کیسا نمازی؟ باجماعت نمازی. نماز پڑھنی ہے مسجد کے اندر آ کر تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھنی ہے, ایک کالم بنا لیں یہ نماز میں نے پڑھی ہے آج فجر کی کیوں قضا ہوئی تھی, لکھیں گے نا تو اگلے دن آپ کو فکر ہوگی زور کیوں رہ گئی تھی, نماز سے جماعت سے کیوں نہیں پڑھ سکی تھی. پھر آپ ترجیحات دیں. ایک دو باتیں میں نے یہ کر دیا. تیسری یہ کہ قرآن جو ہماری زندگی کا بالکل بنیاد ہے, اس قرآن کا صرف ایک رکوع تلاوت اور اس کے ساتھ ترجمہ یہ کریں. میں آپ کو پھر واپس تھوڑا سا تحریک نماز شروع کریں. تحریک نماز کا کیا مطلب ہے؟ خود پڑھیں گے اور اس کے ساتھ یہ نہیں کہ جی میری ریگولر ہو جائے تب جاؤ مسجد ہو, دو دو چار چار پانچ پانچ کا گروپ بنائیں, آباد کریں ان مسجدوں, محلے کی صدا پہ بنائیں, مسجدیں آباد کریں, نوجوانوں کی پیشانیاں جو ہے نا وہ اللہ کے سامنے جب سجدے میں ہوتی ہیں نا اللہ پاک اتنا راضی ہوتا ہے, اتنا خوش ہوتا ہے کہ تصور نہیں کر سکتے ہیں. نماز کی پابندی. تیسری بات, سنت کے مطابق جو کام آپ کو نظر آتا ہے وہ کرنا شروع کر دیں. سوچے نا, کل کا کسی کو نہیں پتا, زندگی کا کوئی بندہ ٹھیکہ لے کر نہیں آتا, بالکل نہ سوچے. سنت کے مطابق داڑھی رکھنی ہے, سنت کے مطابق اپنے معاملات کرنے ہیں, سنت کے مطابق چلنا ہے. جو چھوٹی سے چھوٹی سنت ہے وہ آپ کی زندگی سے گزارنا ہو. مفت کے نمبر, مفت کا ثواب. نمبر چار, ذکر اذکار, گپ شپ والی محفلیں, ہنسی مذاق کی محفلیں صحابہ بھی کرتے تھے, لیکن کہہ کے لگا کر, ٹھٹھے لگا کر ہنسنا اور غیبتیں کرنا اور ایک دوسرے کے نام پکارنا, یہ والی چیزیں نہ ہو. بڑے آرام سے, سکون سے, خوش خاموش بیٹھے ہیں, یہ زیادہ بہتر ہے. اگر بول بھی رہے ہیں, کیا آقا نے فرمایا نا, یا چپ ہو جاؤ یا اگر بولو تو بولنا تمہارا جو ہے نا وہ ذکر والا بولو, یہ کام کریں. تو یہ کوئی زیادہ مسئلہ نہیں ہے, اس کے اوپر آئیں انشاءاللہ آپ اپنے اس قاضی پور کو, اپنے اس معاشرے کو بہت خوبصورت معاشرہ بنا سکتے ہیں. اتحاد اور اتفاق کی جو مثال ہے, میں آپ کو بتاؤں, صحابہ ایک نماز میں اگر کوئی نہیں ہوتا تھا نا, سیدھے اس کے گھر کو پہنچ جاتے تھے, کہ اللہ خیر تو ہے, تو ٹھیک تو ہو,
تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے, گھر میں تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. یعنی یہ کیا ہے, یہ مواقعات ہے, یہ محبت ہے جو ہمارے درمیان ہونی چاہیے, مومین کے درمیان ہونی ہی چاہیے لازمی طور. تو ایک دوسرے کا اس طرح خیال, گرے ہوئے کو اٹھانا, اٹھے ہوئے کو چلانا, ساتھ جوڑ کر رکھنا, محبتیں بانٹنا, ایک دوسرے کے دکھ درد کے نشریف ہونا, بھاگ کر ٹوٹ کر جاؤ بھاگو, اس لیے بھاگو کہ میرا اللہ راضی ہو جائے, بس اور کچھ نہیں. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں عمل کی توفیق دے. باقول قولی ہذا واقف اخبار الحمد للہ. آخری گزارش یہ تھی کہ وہ آپ تمام حضرات کو پتہ ہے کہ یہ جو 16 اپریل کو جو وہاں پہلے پچھلی میٹنگ میں بات ہوئی یوتھ کنونشن ہے پشاور میں, تو اس کے لیے 50 سے 70 افراد کا ٹارگیٹ ہے آپ کی یو سی کا, 75 کا, 100 کا ذہن میں رکھیں. تمام نوجوانوں نے اس میں شریک ہونا ہے. 16 اپریل کو, یہ اگلے مہینے کی 16 تاریخ کو پشاور میں پورے صوبے کے یوتھ نوجوان وہاں پر اکٹھے ہوں گے انشاءاللہ, اور وہ اسی مقصد کی حامل. تو آپ تمام حضرات کی گزارش ہے کہ خود بھی تیار ہوں, ایک ایک دو دو فرد ان کو بھی تیار کریں, اور اس ممبر شپ والے عمل کو, جماعت اسلامی ممبر کی یوتھ کی ممبر شپ کو, اس کو جاری رکھیں. جتنا آگے بڑھیں گے انشاءاللہ ہماری قوت کے اندر رکھا ہوگا اللہ سے.